बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पंजाब टॉक और मैं हूं आपका मेज़बान सवान कुरैशी। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर इस वक्त खासा भूचाल नज़र आ रहा है। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अगर बात करें तो कल का दिन खासा ही हंगामा खेज रहा। नेशनल असम्बली के अंदर तहरीक पर जिस वक्त वोटिंग होनी थी तो वोटिंग से कुछ देर कबल डिप्टी स्पीकर ने स्पीकर असम्बली के इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए अपने रूलिंग दी और उन्होंने तहरीक अदम एतमाद को आइन के आर्टिकल 5 जो कि गद्दारी से मुतालिक है, मुल्क दुश्मन अनासिर के साथ साजिश पे मुलविस है, उसको जो कुछ दिन पहले वज़ीर आज़म साहब ने ख़त कौमी सलामती में पेश किया था उसको बुनियाद बनाते हुए रूलिंग दी कि तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद किया जा रहा है, जिसके बाद से एक किस्म का आइनी बहरान कह सकते हैं और सियासी बहरान कह सकते हैं जो इस वक्त हमारे पॉलिटिकल मंजरनामा पर हमें नज़र आ रहा है। अब अगर इस तमाम सूरत हाल के हवाले से या अहम तरीन डेवलपमेंट्स के हवाले से देखते हैं तो कल का दिन ही खासा सनसनीखेज़ रहा। सबसे पहले तो गवर्नर पंजाब को उनके ओहदे से हटाया गया और चौधरी मोहम्मद सरवर ने उसके बाद धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जिसमें काफ़ी सारे इल्ज़ामात आयद किए गए, कई उसमें तल्ख बातें की गई। उसके बाद हमने देखा कि कौमी असम्बली के अंदर जिस वक्त मेंबरान अपोजिशन के पास अक्सरियत में मौजूद थे, वोटिंग होनी थी मगर वोटिंग से पहले ही रूलिंग दे दी गई और उसके बाद एक हैरानकुन तौर पर सरप्राइज़ सामने आया। वज़ीर आज़म साहब सरप्राइज़ के हवाले से काफ़ी दिनों से कह रहे थे, एक बड़ा सरप्राइज़ सामने आया और उन्होंने कौम से खिताब करते हुए सदर पाकिस्तान को असम्बलियाँ तहलील करने की तजवीज़ भेजे जिसको फ़ौरी ही मंजूर कर ली गई और फिर कल पाकिस्तान की नेशनल असम्बली को तहलील कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया, जिसके बाद अपोजिशन ने फ़ौरी फ़ैसला किया, इसको मानने से इनकार किया और सुप्रीम कोर्ट में हंगामी तौर पर, हालांकि इतवार का दिन था मगर उसके बावजूद फिलफौर पिटीशन तैयार करके दायर की गई। नजर बुखारी साहब जो कि पीपल्स पार्टी को वहाँ पर लीड कर रहे थे, उनके वकील थे, उनकी जानिब से पेश की गई। फारूक अचनाइक की भी उनको मुआविनत हासिल थी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाबर अवान और नईम बुखारी इस केस को आगे डील करेंगे। और पिटीशन दायर करने के बाद ही सुप्रीम कोर्ट ने छुट्टी वाले दिन ही 3 रुकनी इब्तदाई तौर पर बेंच तश्कील दिया, इब्तदाई समाअत की और उसको समाअत के अंदर मुख्तसर सी समाअत के बाद अगले आने वाले दिन यानी कि आज के दिन के लिए कार्रवाई को मुलतवी किया गया। और इस वक्त जबकि अब हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट में भी इस वक्त केस दाखिल है और 5 रुकनी बेंच दोबारा तश्कील दे दिया गया है और इस वक्त समाअत चल रही है, दलाइल दिए जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल सूरत हाल में जो आइनी बहरान एक किस्म का इस वक्त सामने आ रहा है उसके हवाले से कानूनदानों से उनकी राय लेंगे। मुमकिन तौर पर आने वाले दिनों में पॉलिटिकल इन्वायरमेंट किस तरफ जा रहा है, क्या न्यू इलेक्शन की तरफ हम जाएंगे या सुप्रीम कोर्ट से कोई और फैसला या दूसरे लफ्ज़ों में कोई बड़ा सरप्राइज़ भी सामने आ सकता है, इस हवाले से बात करेंगे। कल पंजाब असम्बली के अंदर कायदे ऐवान का चुनाव की तारीख दी गई है, उसके हवाले से भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं अपने पैनल से आपका इंट्रोडक्शन करवा देता हूं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सीनियर सियासतदान मौलाना आसिफ मुआविया साहब हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें सूबाई MPA हैं इफ्तिखार अली साहब, वो भी ज्वाइन कर लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान उमर अवान साहब, सीनियर सहाफ़ी कमर गिलानी और इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ ज़ाहिर सत्ती भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। प्रोग्राम में तमाम मेहमानों को वेलकम करता हूं। उमर अवान साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहूँगा, बहैसियत सीनियर कानूनदान क्या समझते हैं कल जो कुछ हुआ वो एक तारीख़ी दिन था या तारीख का दिन था? सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया और मैं स्पेशल फरियाद का प्रोग्राम वालों का तमाम नाज़रीन देखने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, सलाम करता हूँ सबको। दूसरी बात यह है कि बाज़ औक़ात लोग कुछ तारीख बनाते हैं और बाज़ औक़ात तारीख का हिस्सा बन जाते हैं। मैं चूँकि अगर हर कराना राय की बात की जाए तो कल पाकिस्तान की तारीख तरीन दिन था जब एक सिविल जो अपने आप को सबसे बड़े जमहूरी कहते हैं उन्होंने आइन को सबपास किया है और उन्होंने शब खून मारा है, न सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बल्कि एक मुंतखब 342 रुकनी जो पार्लियामेंट है कौमी असम्बली उसके ऊपर अगर उनकी अपनी मेंबरशिप यानी फर्ज इमरान खान साहब को निकाल दी जाए तो बाकी 341 मेंबरान का बगैर कोई कसूर नजर नहीं आता था कि उनको भी एक बजट जुम्बश का कलम घर भेज दिया जाए। जहाँ तक आपने इंट्रो में ये बात की कि आर्टिकल 5 का हवाला दे कि उन्होंने उसको आगे बुनियाद बनाया है कि असम्बली की दाल की जाए और उससे पहले जो तरीके से इतमाद थी उसको भी मुस्तरद कर दिया गए, तो उसी आर्टिकल 5 की सब क्लास 2 में लिखा हुआ है कि हर सूरत में
आइन के ऊपर अमल दरामद किया जाएगा और पाकिस्तान का हर शहरी, चाहे वो किसी भी अहदे पर बैठा हो, किसी रंग का हो, किसी नस्ल का हो, किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, वो आइन पाकिस्तान का पाबंद है और वो उसको उसकी ट्रू लेटर और स्पिरिट के ऊपर अमल दरामद करने का पाबंद है। 1 मिनट के लिए भी इस आइन को न मुअत्तल किया जा सकता है, ना ही उसके किसी भी एक आर्टिकल किसी भी तरह से कोई खिलाफवर्जी की जा सकती है। तो कल ये मैं बतौर माहिर कानून ये मेरी राय है कि कल बहुत बड़ी खिलाफवर्जी की गई है, जिसपे आपने फिर देखा कि जब पाकिस्तान के वो जैन जिनको अदलिया के हक कहा जाता है, उसमें लगे हुए समझदार और तेरी गायों पर मुश्तमिल प्रैक्टिसिंग लॉयर जो है वो वकील पहले बनते हैं, फिर वहाँ से प्रोसीजर के तहत जज बन के सुप्रीम कोर्ट में पहुँचते हैं और उसके भी सबसे जो ऊपर का दर्जे वाला शख्स है यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, छुट्टी के बावजूद चूँकि ये इतना खास और नाजुक नोयत का मसला था, उन्होंने फौरी तौर पर एक्शन लिया और उन्होंने तमाम तरीक़ान को तलब कर दिया और जो पहला उन्होंने ऑर्डर पास किया वो आइन पाकिस्तान के बिल्कुल मुताबिक था, उसको लोगों ने ज़्यादा गौर नहीं किया। उन्होंने कहा कि कोई भी ऐसा इक़दाम न किया जाए, कोई भी इदारा ऐसा इक़दाम न करे जिससे कि पाकिस्तान के आइन की मज़ीद जो है वो धज्जियाँ उड़ाई जाए या उसका तमस्खर उड़ाया जाए, कोई भी ऐसा गैर कानूनी गैर आइनी इक़दाम न किया जाए। उससे मुराद उनकी इमरान खान को और इनकी हुकूमत को मज़ीद ऐसे गैर कानूनी इक़दाम से रोकना था और दूसरा कोई ऐसी तीसरी कुव्वत जिसको ये मैसेज इमरान खान साहब देना चाह रहे हों कि आप लोग आके टेक ओवर कर लें, उनको भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कल मैसेज दे दिया था कि हम आइन के तहत भी चलेंगे और मुल्क भी पाकिस्तान की आइन के तहत इजराम करेगा, लिहाजा इसको आइन के तहत ही हम रखेंगे और उस पर बहुत अच्छा उन्होंने फौरी तौर पर एक्शन लिया। जी थैंक यू। अच्छा अवान साहब, थोड़ा सा इस हवाले से भी बहैसियत सीनियर कानूनदान एक लॉ एक्सपर्ट के तौर पर यह भी बताइएगा कि जो रूलिंग का मामला इस वक्त चल रहा है, बल्कि अभी कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट में भी जजेस की जानिब से फारूक अशनाइक साहब से यही सवाल पूछा जा रहा था कि क्या डिप्टी स्पीकर साहब को ये इख्तियार हासिल है कि वो रूलिंग दे सकें स्पीकर की गैर मौजूदगी में, तो आइन इस हवाले से क्या कहता है, थोड़ी ये भी वजाहत कीजिएगा। देखिए, आइन का आर्टिकल 67 है जिसमें ये लिखा हुआ है कि जो पार्लियामेंट है वो अपने रूल्स ऑफ प्रोसीजर वो खुद बना सकती है और उन्होंने बनाए भी हुए हैं। उससे पहले सदर पाकिस्तान के जब तक 1973 का भुट्टो साहब ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था वो जब तक मौजूद नहीं था, या उससे पहले जो रूल्स जब तक नहीं बने थे इस कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे, तो खुद असेंबली को इस आर्टिकल 67 के नीचे इख्तियार दिया गया कि वो अपने रूल्स ऑफ प्रोसीजर बना लें। रूल्स ऑफ प्रोसीजर अभी कौमी असेंबली के भी और सेनेट के भी मौजूद है। उसमें लिखा हुआ है कि अगर स्पीकर मौजूद नहीं है तो डिप्टी स्पीकर कंडक्ट करेगा प्रोसीडिंग, और चूँकि इस स्पीकर के खिलाफ भी तरीके अदम एतमाद असद कैसर साहब के पास ही गई और असद कैसर साहब के खिलाफ थी, इसलिए उन्होंने एब्सटेन किया, रिफ्रेन किया, यानी कि वहाँ पे वो खुद नहीं बैठे कल की प्रोसीडिंग को। कल के जो असेंबली का इजलास था उसको उन्होंने कंडक्ट नहीं किया, डिप्टी स्पीकर कंडक्ट करता था। अब डिप्टी स्पीकर के पास पावर तो है कि वो इजलास को कंडक्ट कर सके, लेकिन अब सवाल यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट पैदा हुआ, वो ये था कि अगर आप देखें कि डिप्टी स्पीकर साहब के अल्फाज ये हैं कि आइटम नंबर 4 के ऊपर थी ये वोटिंग वाली कल प्रोसीडिंग जो होनी थी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की, जो एजेंडा आइटम थे उसमें एजेंडा आइटम में नंबर 1 कुछ और था, नंबर 2 के ऊपर वक्फा सवालात था। आप अगर टीवी चैनल पे भी देखते हैं तो उसमें लिखा हुआ आ रहा है कि कौमी असेंबली का इजलास जारी और वक्फा सवालात शुरू। तो वक्फा सवालात में तो सिर्फ सवाल किया जा सकता है, कोई भी पार्लियामेंट का मेंबर कर सकता है और उसका जवाब दिया जा सकता है। उस सवाल जवाब के सेशन में अगर कोई रूलिंग भी पास करें तो वो सिर्फ स्पीकर के पास ही तक पावर थी कि वो एक सजेशन दे सकता है, सिर्फ एक मशवरा दे सकता है, वो कोई ऑर्डर पास नहीं कर सकता। जो लीगल प्रोसीडिंग उसके सामने एज ए लॉयर एज ए लॉ ऑफिसर मौजूद नहीं थी कि वो पूरी असेंबली को ही या ये जो तारीख होने जा रही थी जिस पर वोटिंग। अच्छा उमर अवान साहब, अब ये भी ज़रा बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो केस चल रहा है, एक तो खुद नोटिस है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से पिटीशन दायर की गई है और एक पिटीशन दायर की गई है मुतहिदा अपोजिशन की जानिब से या PDM की जानिब से। और सुप्रीम कोर्ट में जिस वक्त आज कार्रवाई हुई तो बाबर अवान साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील के तौर पर वहाँ मौजूद थे, उन्होंने जब
वहाँ पर कोई बात करने की कोशिश की तो उनको ऑनरेबल जजेस ने मना किया। उन्होंने कहा कि आज सिर्फ एक एजेंडे पर कार्रवाई होगी और हम कोशिश करेंगे कि आज ही कोई मुनासिब फैसला जो है वो मुख्तसर तौर पर जारी कर दें। सीनियर कानूनदान के तौर पर क्या समझते हैं, आज सुप्रीम कोर्ट से किस किस्म का सरप्राइज सामने आ सकता है? सुप्रीम कोर्ट का जो माइंड एफरेंटली नजर आ रहा है वो यही है कि उनको भी ये बात पता है। और चीफ जस्टिस साहब ने जैसे कल भी जब हियरिंग स्टार्ट हुई तो उन्होंने पहला जुमला ये कहा कि मैंने सारी कार्रवाई कौमी असम्बली के इजलास की खुद भी देखी है, तो इसको चूंकि ये फौरी इंसाफ वजह का मसला है तो हम फौरी तौर पर एक्शन ले रहे हैं। देखिए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मैं नहीं समझता कि कोई कानूनदान ये कहे कि कल बिल्कुल आइन को पाँव के नीचे रोना गया है कि एक वोटिंग का हक था सिर्फ स्पीकर के पास, असद कैसर के पास, कि जब ये रेजोल्यूशन टेबल हुई थी तो उस वक्त उन्होंने अपने आप को सेटिस्फाई करना था कि क्या ये मेंटेनेबल है या नहीं, इस पर वोटिंग करवानी है कि नहीं। उस पर उन्होंने कल लोगों से 160 के करीब मेंबर थे जिन्होंने उसकी तायीद की और उन्होंने उसको बाकायदा लीव ग्रांट की। ये रूल्स ऑफ प्रोसीजर की जो मैंने पहले बात की थी उसमें लिखा हुआ है कि स्पीकर अगर लीव ग्रांट करेगा तो वो रेजोल्यूशन फॉर वोटिंग पेश होगी, और लीव इसमें ग्रांट हो चुकी थी। तो सुप्रीम कोर्ट को भी वाज़ेह तौर पर यह बात पता है, वो जानते हैं सारा प्रोसीजर भी, उनको आइन का भी पता है। तो मेरा ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट जो वहाँ पे ऑर्डर पास करेगी तो उनको करना भी चाहिए। वो ये होगा कि वो कहेंगे कि जी स्पीकर ने जहाँ पे आके रूलिंग दे के वोटिंग वाले प्रोसेस को उन्होंने ख़त्म किया, ये वोटिंग नहीं से दोबारा कंडक्ट की जाए और मेरिट के ऊपर प्रोसीडिंग चलाई जाए। अच्छा, उमर अवान साहब, काइंडली ये भी बताइएगा कि चूँकि हुकूमत ने और स्पीकर या डिप्टी स्पीकर की जानिब से जो भी ये कार्रवाई की गई है बुनियादी तौर पर तो आर्टिकल 5 और ख़त को हवाला बनाया गया है, कितने फ़ीसद आप इस बात के इम्कान समझते हैं कि अदालत ना सिर्फ इसको अहमियत देगी बल्कि मुमकिन तौर पर इस पर कोई कमीशन भी बन सकता है और मे भी तहकीकात को आगे बढ़ाया जाए? क्योंकि हमने देखा कि कौमी सलामती कमेटी के हवाले से आज खबरें आ रही हैं कि उस पर उनके दस्तखत मौजूद हैं और शायद रूल के तहत भी ये बात कही जा रही है कि जिस वक्त कौमी सलामती कमेटी किसी चीज़ के ऊपर दस्तखत कर दे, वहाँ के मेम्बरान उसकी हिमायत कर दें, तो फिर मामला इतना आसान नहीं रहता कि उसको निगलिजेक्ट किया जाए या उससे रूगर्दानी कर ली जाए। तो क्या समझते हैं सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से भी देखेगी कि ख़त की क्या अहमियत है, और अगर वाक़तन कोई इस किस्म का ख़त आया है जो हुकूमत दावा कर रही है तो फिर क्या केस का रुख मुड़ सकता है? उमर अवान साहब, आप लाइन पर हैं? नाज़रीन, जहां पर वक्त हुआ चाहता है एक मुख्तसर सी ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। और है रमजान, ग़िज़ायत है मामता, और जहां मामता वहां डालडा। वेलकम बैक नाज़रीन। उमर अवान साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपसे जो मैंने सवाल किया था, लाइन ड्रॉप होने की वजह से शायद टेक्निकल इशू था, आपको नहीं सुन सके होंगे। सवाल दोबारा रिपीट कर दूं या आपने सुन लिया था? जी, मेरा ख्याल है आप कमीशन कोई कायम करने के बाद जी, मैंने आर्टिकल 5 की बुनियाद पर कहा था कि हुकूमत जो बार बार इस बात पर जोर दे रही है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट में इस बात के चांसेस मौजूद हैं कि आर्टिकल 5 और ख़त के हवाले से कौमी सलामती कमेटी में जो पेश किया गया है, क्या उसकी बुनियाद पर कोई रुख चेंज हो सकता है कार्रवाई का? ये सिर्फ आइन के तहत जो कार्रवाई की गई है रूलिंग की, सिर्फ इसी को देखा जाएगा? नहीं, सिर्फ जो है वो चूँकि इन्होंने 100 मोटे एक्शन लिया है सुप्रीम कोर्ट ने, ये किसी के एप्लीकेशन पे नहीं हुआ बल्कि अब खुद नोटिस चीफ जस्टिस साहब ने दिया है जो कौमी असम्बली की कार्रवाई हुई है उसके हवाले से। अदरवाइज भी बड़ा इस पे तो सेटल चीज़ें हैं कि अगर कोई कौमी सलामती का इशू आता है तो उसके लिए तो असम्बली में अलग से डिबेट हो सकती है। असम्बली जहाँ मौजूद नहीं होगी तो वहाँ डिबेट क्या होगी? दूसरा ये है कि इनकी किसी प्रोसीडिंग में किसी पार्टी की तरफ से किसी कमीशन बनाने की एप्लीकेशन कोई मौजूद नहीं है, और जहाँ तक वो आर्टिकल 5 का भी बात है उसके पीछे जो ये खत वाला कर रहे हैं, अभी तक तो वो खत सामने नहीं आया, और सदाकती रेफरेंस जो अधिकार वो अलग से पेंडिंग है। उसमें अगर इमरान खान साहब या इनकी पार्टी चाहे तो ये कर सकते हैं कि वो खत जिस तरह इन्होंने पहले इंटेंशन जाहिर की थी अपनी कि जी हम वो खत चीफ जस्टिस को दिखाना चाहते हैं, वो सदाकती रेफरेंस अलग से पेंडिंग है, उसमें वो खत लेकर जाएं और उसमें अगर सदाकती रेफरेंस में कोई कमीशन बनना हो तो वो बन सकता है। इस केस में ऐसा कोई चांस चलें, ठीक हो गया। मौलाना आसिफ मुआविया साहब, ज़रा सरप्राइज़ के हवाले से बताइएगा। इमरान खान साहब 2-4 दिन से काफ़ी शोर मचा रहे थे सरप्राइज़ के हवाले से, और जिस वक्त सरप्राइज़ दिया गया तो ख़बरें यही आ रही थी कि अपोजिशन भी इस कैफियत में सख्ते का शिकार थी, उनको भी मालूम नहीं था कि ये सरप्राइज़ भी आ सकता है। क्या कहेंगे इस हवाले से?
اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا ممنون ہوں, آپ نے ہمیں بولنے کا یہاں پر موقع دیا ہے. بات یہ ہے, میں نے پچھلے انٹرویو میں بھی آپ سے یہی کہا تھا, عمران خان صاحب جو ہے وہ جو ان کے جی میں آتا ہے کہہ دیتے ہیں. سرپرائز تو نہیں ہے, یہ تو ان کی سیاسی خودکشی ہے, اسے سرپرائز نہیں کہا جائے گا. یہ ان کی اپنے ایک ذہن کی سوچ تھی جو انہوں نے کیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ملک کے اندر جو ہے ایک پریشانی ضرور لاحق ہوئی ہے کہ قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا ہے اور آئین جو ہے اس کے ساتھ مطلب ہے یہ آئین کے مطابق نہیں ہوا جو کچھ ہوا ہے. اس کو ہم سرپرائز نہیں کہیں گے, یہ تو آمدہ الیکشن میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سرپرائز تھا یا ان کی سیاسی خودکشی تھی. اچھا سر, جس وقت ہم نے دیکھا کہ کل ڈپٹی اسپیکر صاحب نے رولنگ دی تھی اور اس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے کافی ایوان کے اندر شور شرابہ بھی کیا گیا تھا اور یہی کہا گیا تھا کہ پٹیشن دائر کی جائے گی, اور انہوں نے وکلاء کو فوراً پٹیشن تیار کرنے کا آرڈر بھی کیا تھا, مگر اس کے بعد جو کچھ اسمبلی میں ہوتا رہا کافی مزاح کا خیز نظر آیا کہ اپوزیشن نے اپنا اجلاس شروع کر دیا ہے اور اسپیکر کی سیٹ پر ایاز صادق صاحب کو بٹھا دیا ہے اور پھر ووٹنگ کروائی گئی اور پھر باہر آ کر کہا کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم کا نہیں ہے, کھو چکے ہیں, ممبران کی 196 کی عددی برتری ثابت ہو گئی ہے. اس جو یہ ساری کارروائی بعد میں کی گئی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ درست فعل تھا جو کیا گیا اپوزیشن کی جانب سے؟ دیکھیں, یہ تو احتجاج تھا نا. احتجاج کے لیے انسان کوئی بھی طریقہ اختیار کرتا ہے. احتجاج اس وقت جب مطلب احتجاج کے لیے نکلتا ہے, احتجاجی کوئی فورم مطلب ہے, کوئی اپنی آواز اٹھاتا ہے, تو اس کو پھر ہر وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے جس طریقے پر اس کی آواز کو اور جو ہے توجہ سے سنا جا سکے. انہوں نے اس وقت یہ اپنا احتجاج نوٹ کروایا ہے. یہ جو ان کا عمل تھا وہ بطور احتجاج تھا. ٹھیک ہے. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملکی معاملات آئندہ کی صورتحال کی طرف جائیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کی جانب سے اس تمام کارروائی کو سپورٹ مل جاتی ہے اور اس کو بیک کیا جاتا ہے تو پھر الیکشن کی تیاری کی طرف نون لیگ اور باقی اپوزیشن جماعتیں کیا سوچ رہی ہیں؟ جیسے الیکشن کی تیاری تو 2018 سے ہی ہم کر رہے ہیں. ہمارا شروع میں یہ نعرہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو. 2018 میں بھی جو الیکشن ہوا وہاں بھی ووٹ کی توہین کی گئی, اور اب 2022 کے اندر یہ جو عدم اعتماد کے حوالے سے پھر ووٹ کاسٹ کرنے کا موقع نہیں دیا گیا, یہ پھر ووٹ کی توہین کی گئی ہے. ہمارا موقف یہ ہے, الیکشن ہو بالکل اچھی بات, ہم الیکشن سے ہم فرار نہیں اختیار کرتے, لیکن ووٹ کو عزت ملنی چاہیے. ایک عام آدمی جو ہے اس کے حق پر ڈاکہ نہیں ہونا چاہیے. سبحان بھائی, آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی لیڈر ہار جاتا ہے نا, اس کو رسپیکٹ پوری ملتی رہ جاتی ہے. ہار جانے کے باوجود بھی دفاتر میں, جس جگہ پہ, جس پبلک پلیس پہ بھی جائے, اس کو عزت آنت پوری ملتی ہے. لیڈر نہیں ہارتا, اس کا ووٹر ہار جاتا ہے, جو چھابڑی اٹھا کے پھر رہا ہے, جو ریڑھی لگا کے پھر رہا ہے, جو امیدیں وابستہ کیے پھر رہا ہوتا ہے. تو اس وقت جب کسی ووٹ پر ڈاکہ پڑتا ہے تو وہ لیڈر کا حق نہیں مارا جاتا, ووٹر کا حق مارا جاتا ہے. تو ہمارا یہ نعرہ پہلے سے ہے, ہم 2018 سے اب تک اس حکومت کو تسلیم نہ اس کو ہم حکومت سمجھتے. ہم تو کہتے ہیں یہ الیکشن 2018 میں ہی ہو جانا تھا, اور یہ تسلیم اس وقت ہو جانا چاہیے تھا کہ واقعتاً ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اب چونکہ خان صاحب نے راہ فرار اختیار کی ہے, اور وہ جو کہہ رہا تھا کہ آخری گیند تک لڑوں گا, اور اتنے سمیت یہاں سے اٹھا کر بھاگ گیا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو, لیکن الیکشن میں کوئی کسی قسم کی مداخلت نہ ہو, بالکل صاف شفاف الیکشن ہو. پھر ہار جیت جس کے مقدر میں ہے وہ عوام کے ذریعے سے فیصلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اچھا ظاہر ستی صاحب, آپ اسلام آباد میں موجود ہیں, ذرا وہاں کے ماحول کے بارے میں بتائیے گا. سپریم کورٹ میں آج بہت اہم کیس کی سماعت ہو رہی ہے اور ممکنہ طور پر آج ہی فیصلہ آنے کا بھی امکان ہے. کس قسم کا ماحول دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں؟ شکریہ سبحان بھائی. میرے بھائی بات کر رہے تھے مزمین نون سے بھی, اور ذرا میرے سینئر دونوں میرے بھائی عمر امان صاحب وہ بھی بات کر رہے تھے, آپ بھی بات کریں. حالات ابھی اس طرف جا رہے ہیں کہ ابھی تک جتنی بھی ہے پروسیڈنگ چلی ہے اور ہائرنگ جتنے بھی ان کی ہوئی ہے, سنا گیا دونوں کے چین کو, اس کے مطابق جو عدلیہ کا ذہن نظر آ رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی ڈپٹی اسپیکر کو اختیار نہیں تھا. اتفاقی نظر میں ڈپٹی اسپیکر نے اسپیکر کے وہ اختیار استعمال کیا کہ ڈپٹی اسپیکر کے اختیار نہیں تھا. جیسے منیب اختر کا بھی لیٹر دیا ہے, ٹھیک ہے جی, رول 2B کے تحت انہوں نے خلاف دی. اب یہ چیزیں جب کھلتی جائیں گی, کڑیاں کھلتی جائیں گی, کیونکہ ابھی اپوزیشن نے یہ بھی کہا کہ ہمیں فل بینچ چاہیے. تو فل بینچ کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ فل بینچ میں کون کون آئے گا, ٹھیک ہے, آپ اس کو بھی ذرا سوچیں. جی جی, میں وہ شخص بھی آنے والا فل بینچ کے اندر کہ جس کو اس طریقے انصاف کی حکومت نے ہمیشہ متنازع بنانے کی کوشش کی ہے. بالکل. اب باتیں اس میں جا رہی ہے کہ اب یہ لگتا ہے کہ جیسے حکومت کو جن لوگوں کے آشیرواد حاصل تھی وہ اب آشیرواد حاصل نہیں ہے.
کیونکہ ابھی بلاول صاحب کا لیٹسٹ ابھی بیان آیا کہ بلاول صاحب نے کہا کہ یہ جو آرٹیکل 5 ہم پہ تھوپ کر اس کو مسترد کیا گیا طریقے سے لاگو، اس کی عدالت انکوائری ہو، اور آئی ایس پی آر سے انہوں نے جواب طلب کر دیا. ان کا بیان آئی ایس پی آر کو ٹرک ڈیٹ کیا، ہم نے کہا کہ آئی ایس پی آر ہمیں اس کا جواب دے کہ کیا ہم سب غدار ہیں. یہ بہت بہترین طریقے سے ابھی تک اپوزیشن اپنی جانچ چل رہی ہے. ابھی یہ جیسے جیسے کیس آگے بڑھتا جائے گا، فل بینک اگر بن جاتا ہے تب بھی، لیکن مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں حکومت کے لیے مشکلات ہوں گی، کیونکہ جو عوامی حلقے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب نے یہ خودکشی میں جب اس لیے ماری ہے کہ ان کو پتا تھا کہ اگر 1.5 سال اپوزیشن کو مل گیا یا 6 مہینے بھی اپوزیشن کو مل گئے، ان کے کراچی کے کیسز سامنے آ جائیں گے، ان کے اوپر کیسز بنے گے. جو بیانیاں دیکھ رہے تھے نا غدار کا اور تحریک انصاف کا، انصاف سب کے لیے پاکستان، تو ساری چیزیں کھلنی تھی. رنگ روڈ کھلنی تھی، ڈی آر ٹی کھلنی تھی، فارم بڑی کیس کھلنی تھی. اس وجہ سے ان چیزوں کی وجہ سے وہ پریشان تھے. ٹھیک ہے. اچھا قمر گیلانی صاحب، میں ذرا آپ سے پنجاب کی صورتحال جاننا چاہوں گا. پنجاب میں کل بہت اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے. پنجاب میں بھی تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اور قائد ایوان کے چناؤ کے حوالے سے ووٹنگ کا دن پہلے طے کیا گیا تھا، مگر اس کو کینسل کیا گیا اور اب کل کی ڈیٹ دی جا رہی ہے. ایک تو اس حوالے سے بھی بتائیے گا، اور بلکہ پہلے ہم گورنر پنجاب کا جو کلپ ہے پروڈیوسر صاحب وہ سن لیتے ہیں، وہ چلوائیے گا، کیونکہ کل بڑی سخت باتیں کر رہے تھے. کافی انہوں نے الزامات عائد کیے، قانون اور آئین توڑنے کے حوالے سے وہ باتیں کر رہے تھے. پہلے ذرا ان کا کلپ سنتے ہیں اور پھر قمر گیلانی صاحب آپ کا اس پر میں پوائنٹ آف ویو لیتا ہوں. میں بھی وزارت اعلیٰ کا امیدوار تھا، شاہ محمود قریشی صاحب بھی وزارت اعلیٰ کے امیدوار تھے، جہانگیر خان ترین صاحب بھی وزارت اعلیٰ کے امیدوار تھے، علیم خان بھی تھا، اور پارٹی کے اندر بہت زیادہ کیڈر تھا. فواد چودھری ایم پی اے بنا تھا، وہ بھی چیف منسٹر بن سکتا تھا. لیکن پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا کہ ہم میں سے کوئی بھی فٹ نہیں ہے، صرف عثمان بزدار جو ہے نیا پاکستان بنا سکتا ہے. ہم نے پھر بھی اپنے جذبات پہ کنٹرول کیا. ہم نے کہا کہ ہم نے نیا پاکستان بنانا ہے. اگر عمران خان سمجھتا ہے کہ نیا پاکستان عثمان بزدار بنا سکتا ہے تو ہم پھر بھی اس کے ساتھ ہیں. لیکن پوری قوم نے دیکھا، پورے پاکستان کے لوگوں نے دیکھا کہ نیا پاکستان جو ہے پنجاب میں کیا تماشے ہو رہے ہیں، اور نیا پاکستان جو ہے عثمان بزدار کس طریقے سے بنا رہا ہے. پوری پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، پورے پنجاب کے ورکرز، پورے پاکستان کے ورکرز، اور میں چیلنج کرتا ہوں پوری ہماری فیڈرل گورنمنٹ کے تمام منسٹرز، لندن سے لے کر نیو یارک تک، یورپ تک، ہر بندہ آہیں بھر رہا تھا کہ ہم نے یہ پاکستان بنانا تھا جس میں ہر 3 مہینے کے بعد کبھی پرائم بدلا، چیف منسٹر بدلا جا رہا ہے، چیف سیکرٹری بدلا جا رہا ہے، کبھی آئی جی آ رہا ہے، کبھی ملازمتیں بک رہی ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ ڈی سی پیسے دے کے لگ رہے ہوں، اے سی پیسے دے کے لگ رہے ہوں. لیکن ہم نے وہ بھی برداشت کیا. ہم نے کہا کہ ہم نے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں. پوری پاکستان تحریک انصاف ایک طرف تھی کہ پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، پنجاب نہیں چل رہا ہے. ایک طرف عمران خان تھا، ایک طرف پوری پاکستان تحریک انصاف تھی. لیکن ہماری بات کسی نے نہیں مانی. اور آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر انٹرنیشنل کنسپریسی ہے تو سب سے بڑی انٹرنیشنل کنسپریسی عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا. جا کے دیکھیں، سڑکیں پورے پنجاب میں ٹوٹی پھوٹی پڑی. رشوت جو ہے نچلے لیول پہ کئی گنا بڑھ گئی ہے. لیکن ہم نے کہا کہ ہم نے لائلٹی کرنی ہے، ہم نے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. ہم نے اپنے دل پہ پتھر رکھ کے عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے. اور اس کے بعد میں چونکہ جس کی وجہ سے میں سیک ہوا ہوں وہ بات میں قوم کو، پاکستان کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، اور میں جو بات کہہ رہا ہوں اگر اس میں ایک بات بھی سچ نہ نکلے تو جو سزا یہ قوم دے گی میں لینے کے لیے تیار ہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ پورا پاکستان روتا رہا، پنجاب روتا رہا، ہمارے تحریک انصاف کے ورکر روتے رہے کہ عثمان بزدار کو تبدیل کر دو، نیا چیف منسٹر لے آؤ. نہیں مانی گئی بات. پھر اخیر فیصلہ ہوا کہ عثمان بزدار کو تبدیل کرنا ہے.
184 लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कि पीटीआई के टिकट पे बन के आए हैं, उनमें से इमरान खान को एक बंदा भी पसंद नहीं आया। जी कमर गिलानी साहब, आपने क्लिप सुना और इसके अंदर जो गवर्नर साहब थे वो यही कह रहे थे कि बहुत दिल पर पत्थर रखकर और बहुत सब्र करके हम इमरान खान साहब के साथ खड़े थे, लेकिन जो कार्रवाई वो करवाना चाह रहे थे वो आइन की और कानून की खिलाफ वर्जी थी। लेकिन उन्होंने एक बड़ा अहम पॉइंट जो मैं समझता हूँ यहाँ पर पॉइंट पेश करना चाहिए, उन्होंने गलती का एतराफ़ किया कि जो कुछ उन्होंने किया है 1-2 दिन के अंदर वो अपनी गलती को तस्लीम करते हैं। क्या कहेंगे इस सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से? जी देखिए, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस जब गवर्नर पंजाब ने की थी तो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे, लेकिन मसला ये है कि एक काम उन्होंने अगर किया, उन्होंने 3.5 साल इस हुकूमत के साथ अगर वो साथ रही तो ये ऐसे कैसे हो सकता है कि 3.5 साल साथ रहे, जब उनको किसी भी बिना पे उनको बरतरफ कर दिया गया तो उसके बाद वो उसी हुकूमत के साथ बयानबाजी शुरू हो जाती है। ये तो वही बात होगी ना मफादात की सियासत। जब वो साथ है तो तब ठीक है, जब नहीं साथ तो तब जो है वो अपना गुस्सा उतारते हैं और फिर अपनी गलतियाँ मानते हैं। अब मसला ये है कि अपनी गलतियाँ इसी तरह इस मुल्क का कानून हमेशा रहा है कि एक हम गलत भी करते हैं, जो है खुद को गलत भी तस्लीम करते हैं कि हमने जो साथ पे पीरियड है या हमारे पास पावर रही है तो उसके बाद हमने उस पावर को नाजायज इस्तेमाल किया या उस पर हमने तो उसके बाद इसका ये है कि हमने इस पर गलती की है और बाद में जब पावर छीन ली जाती है या बरतरफ कर दिए जाते हैं तो उसके बाद ये कहा जाता है कि हमसे गलतियाँ हुई हैं, अगर ये गलतियाँ ना करता तो बहुत अच्छा था। हमारी पूरी की पूरी सियासत इसी चीज़ में दम होकर रह गई है कि हम जब हुकूमत के अंदर होते हैं, जब हमने पावर होती है तो अपना जो है अच्छा बुराई हमें अपनी बुराई नज़र नहीं आती, सिर्फ अच्छाई नज़र आती है। और जब पावर छिन जाती है तो उसके बाद हम कहते हैं कि मैंने आज इस जगह पे मैंने गलत फैसला किया था, वो बेशक इमरान खान के फैसले हों या के गवर्नर पंजाब के फैसले हों। ठीक है, उमर अवान साहब आप लाइन पर मौजूद हैं? उमर अवान साहब आप लाइन पर मौजूद हैं? शायद उमर अवान साहब की लाइन ड्रॉप हो चुकी है। अच्छा, मौलाना नासिर मुआविया साहब, मैं आपसे कल जो पंजाब के अंदर तहरीक पर जो वोटिंग होने जा रही है कायदे ईवान के चुनाव के हवाले से, उसके हवाले से ये जानना चाहूँगा कि परवेज़ इलाही साहब ने कल भी मीडिया पर आकर यही बयान दिया था कि नंबर गेम के अंदर हम आगे हैं। जहांगीर तरीन ग्रुप और अलीम ग्रुप के भी कुछ अफराद ने उनसे मीटिंग की, बल्कि वो कैमरे के सामने भी आए और आके मीटिंग की, और नंबर गेम को दोनों तरफ से दावा किया जा रहा है। और कैंडिडेट पर अगर हम देखते हैं तो एक खासा बड़ा असर और रसूख है परवेज़ इलाही साहब का भी और हमदा शहबाज शरीफ भी। यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं कि एक बहुत बड़ा उनका सियासी कदकाठ है, एक बहुत बड़ी हिमायत उनको भी हासिल है। तो कांटेदार मुकाबले की तवक्को है कल पंजाब में? जी इंशाल्लाह मुकाबला होगा ही नहीं। हमदा शहबाज साहब जो है बहुत भारी लीड से इंशाल्लाह वज़ीर आला मुंतखब होंगे। ये नंबर गेम वाली तो बात ही अब नहीं रही। हमारे पास पंजाब में एक सीट पे 5-5 बंदे हैं जो हमसे टिकट मांग रहे हैं हमारी मरकजी क़यादत से। तो यहाँ पर तो कोई मामला ही नहीं है। हमारे ध्यान से मतलब है वो लोग जो काफी अच्छा से पीटीआई के साथ इत्तेहादी थे वो सारे भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ शामिल हुए हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बज़ाहिर नहीं मतलब है अभी तक ज़ाहिर नहीं हो रहे हैं, पीटीआई के टिकट होल्डर है लेकिन वोट देने के लिए तो वो भी तैयार बैठे हैं। तो इसलिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ वोट के एतबार से तो कोई मामला नहीं होगा, वोट के बस दाखिला में करना है। अच्छा आसिम मुआविया साहब, अभी आप ही के जो आपने जो जवाब दिया इसी में से 2 सवाल मेरे जहन में फ़ौरन आए हैं, मैं चाहता हूं कि आपसे वो पूछ लूं। एक तो ये है कि जिस तरीके से भी आपने खुद फरमाया कि 4 से 5 जो असम्बली मेंबरान हैं फ़ी हल्का तकरीबन ये एवरेज बन रही है जो मौजूद हैं जिनको टिकट देना पड़ेगा, तो क्या समझते हैं ये तो खुद मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत बड़ा मसला नहीं बन जाएगा कि अगर एक हल्के से 4-4, 5-5 लोग मौजूद हैं तो किसको टिकट दिया जाएगा और किसको नहीं दिया जाएगा? और अगर एक को टिकट देते हैं तो बाकी 4 जो हैं वो नाराज़ नहीं होंगे? इस दफा इंशाल्लाह पार्टी अपनी पॉलिसी के मुताबिक मेरिट पे फैसला करेगी। जिन लोगों की कुर्बानियां हैं, जिन्होंने मेहनत की है, इस जद्दोजहद के अंदर दिन रात एक की है, पर्चे भुगते हैं, तो उनको इंशाल्लाह मद्देनजर रखेंगे। हमारी मदद का फैसला यही है कि हम इंशाल्लाह मेरिट पे फैसला करेंगे। अच्छा, मैं इसी सवाल को थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहता हूं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आइंदा आने वाले दिनों में, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इलेक्शन का जो ऐलान किया गया है हुकूमत की जानिब से अगर उसको ऑन किया जाता है और इसी फैसले को बरकरार रखा जाता है तो फिर ज़ाहिर है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं। इलेक्शन कमीशन भी तैयारियां करेगी, तमाम सियासी जमातों को भी इलेक्शन के लिए तैयारी शुरू करनी है।
تو آپ میرٹ کی بات کر رہے ہیں، مان لیتے ہیں کہ ایک جو شخص ہے اس کو میرٹ کے اوپر دے دیا گیا، لیکن وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر جن کو باغی اور لوٹے کہا جا رہا ہے، وہ ٹکٹ کے وعدے پر نون لیگ کی طرف سے آئے ہیں، ایک طرف وہ ممبران ہیں، دوسری جانب آپ کے اپنے ممبران ہیں جو کہ الیکٹ ہو کر آئے ہیں اور پچھلے 3.5 سال سے انہوں نے مقدمات بھی بھگتے ہیں، انہوں نے جیلیں بھی کاٹی ہیں، اپنے قائدین کے ساتھ بھی کھڑے رہے، قدم قدم پر نون لیگ کا ساتھ دیا۔ تو اب پرائرٹی تو ظاہر سی بات ہے کہ اپنے ارکان ہوتے ہیں، تو اگر مسلم لیگ نون میرٹ پر جاتے ہوئے اپنے ارکان کو ووٹ دیتی ہے تو وہ ارکان جو اس تحریک عدم اعتماد کی وجہ سے نون لیگ کے اور اپوزیشن کے ساتھ آئے ہیں، پھر ان لوگوں کے ساتھ آپ لوگ کس طریقے سے معاملات ڈیل کریں گے؟ دیکھیے اس حوالے سے تو مرکزی قیادت کی اور ہماری جو سپریم کونسل ہے وہ کوئی اپنے جو ہے پالیسی کچھ دنوں میں واضح کر دے گی۔ جہاں تک قیادت کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملتا ہے تو وہاں پر یہ فیصلے کہ عدم اعتماد کے حوالے سے جن اتحادیوں کے ساتھ ہاتھ ملایا گیا ہے وہ عدم اعتماد کے حوالے سے ہی تھا، اور اس میں انہوں نے جو کنڈیشن رکھی ہیں اور جن کنڈیشن کے اوپر جو ہے ہماری پارٹی نے سائن کر دیا ہے اور ان کو قبول کر لیا ہے، تو وہ جو معاہدہ ہوا ہے اس معاہدے کی پوری پاسداری کی جائے گی۔ چلیں اچھا ٹھیک ہے، آخری سوال جی، ان کو بھی انشاءاللہ پورے اعتماد میں رکھا جائے گا۔ اچھا آصف معاویہ صاحب، آپ سے آخری سوال میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت جو کنڈیشن پنجاب میں چل رہی ہے اس پر اسمبلی تحلیل نہیں کی جا سکتی، گورنر کو یہ اختیار نہیں ہے کہ جس وقت وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آ جائے تو جو وزیر اعلیٰ ہے وہ نہیں یہ ایڈوائز دے سکتا گورنر کو کہ اسمبلیاں توڑ دی جائیں، لیکن ہم کچھ دن کے بعد صورتحال جب دیکھتے ہیں، جب نیا قائد ایوان آ جائے گا، بے شک وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پرویز الہی ہوں یا پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے حمزہ شہباز شریف ہوں، لیکن جیسے ہی نیا ایوان آئے گا تو اس کے بعد تو گورنر کو یہ اختیار حاصل ہو جائے گا کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کر سکتا ہے۔ تو اس صورت میں اگر اسمبلی تحلیل کر دی جاتی ہے تو پھر آپ لوگوں کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ لیکن پھر ہمارا نعرہ بدستور قائم ہے نا کہ ووٹ کو عزت دو۔ اگر وہ اس طرح ایک منتخب اسمبلی کو جو ہے آئین مطلب ہے آئین کے ساتھ کھیلتے ہوئے فوراً توڑے گا اور اس اعتبار سے تو ہمارا موقف مضبوط ہو جائے گا۔ ہم پبلک میں جائیں گے، پبلک سے یہ سوال پوچھیں گے کہ پاکستان کے جو ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ یہ بار بار دھوکہ کیوں ہو رہا ہے، آخر وجہ کیا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ غیر آئینی راستے سے داخل ہو رہے ہیں اور غیر آئینی راستے سے اسمبلیاں بھی توڑ رہے ہیں۔ یہ کس انداز سے وہ سیاست میں آئے ہیں؟ جمہوری راستہ اختیار کریں، جو جمہوری طریقہ ہوتا ہے، نہ ان کا رویہ جمہوری ہے، نہ ان کے راستے جمہوری ہیں، نہ یہ آئینی طور پر آئے ہیں اور نہ یہ آئینی طور پر واپس گئے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا ظاہر ستی صاحب، تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے گا کہ ایک سینئر صحافی کے طور پر آپ نے بہت عرصہ فیلڈ میں جرنلزم کی ہے، ان تمام معاملات کو بخوبی سمجھتے ہیں، جو کل کچھ ہوتا رہا، جو کچھ ہوا، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئین کس حد تک توڑا گیا ہے؟ کیونکہ حکومت کی جانب سے تو یہی بات کی جا رہی ہے کہ آئین کے تحت جو اختیارات تھے ان کو استعمال کیا گیا، آرٹیکل 5 کا حوالہ دیا گیا، قوم اسلام کی کمیٹی میں جو خط پیش کیا گیا اس پر دستخط لیے گئے، اس کے حوالے سے غداری کی بات کی گئی۔ اور اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو حکومت کے پاس بھی ایسی بات نہیں ہے کہ قانون دان موجود نہیں ہے یا وہ قانون سے نابلد ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی۔ انہوں نے بھی یقینی طور پر ان تمام عوامل کا جو پٹیشن کے طور پر اپوزیشن نے دائر کی ہیں یقیناً سوچا ہوگا۔ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت جس سٹینڈ پر کھڑی ہے وہ کس حد تک مضبوط ہے؟ سر حکومت تو اگر اصول میں دیکھا جائے تو حکومت تو اس ٹائم مکمل طور پہ اس اسٹینڈ پہ کھڑی ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ جو ہمارا بیانیہ ابھی ڈیولپ ہوا ہے ان سب کو غدار کو دشمن قرار دے کے ہم الیکشن میں چلے جائیں، کیونکہ اس سے آج سے تقریباً 3 ماہ پہلے تک عوام کے اندر تحریک انصاف غیر مقبول کی بات تھی، مہنگائی، کرپشن، اس کی وجہ سے، لیکن وہ تمام بیانیاں انہوں نے چینج کر کے جن کو اپوزیشن سے غدار ثابت کر کی کوشش کی اور وہ بیانیاں دکھنا شروع کر دیا، تحریک انصاف ناکام ہو گیا۔ آپ کے سامنے یہ دیکھے کے اندر جو سیکنڈ ٹرم کے جو ابھی پنچایتی انتخاب ہیں اس میں انہوں نے 43 سیٹیں نکال دی ہیں، یعنی کہ 50% سے زیادہ وہ کامیابی حاصل کر دیں۔ وجہ کیا ہے؟ ان کا بیانیہ دکھ رہا ہے، وہ اسی بیانیے کو بیچتے ہوئے الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں، جبکہ اس سے مسٹیک جو ہے وہ تو آلریڈی آپ کے سامنے ہے کہ یہ جتنا بھی رولنگ دی ہے اسپیکر نے، ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی ہے اور تحریر دی ہے وہ اسپیکر کی پڑھ رہا ہے، یہ ہر چیز آنکھوں کے سامنے لوگوں کو نظر آ رہی ہے کہ غلط ہو رہا ہے، لیکن وہ اس بات سے سوچ کر رہے ہیں کہ انہیں 2-3 دن گزار دیے کہ 2-3 دن گزرنے کے بعد ابھی ملک کے اندر کابینہ موجود نہیں ہے تو سپریم کورٹ بھی شاید اپنی ریفر کر دے گا چلو وہ بھی الیکشن میں جا رہے ہیں آپ، لیکن کیسے الیکشن میں جا رہے ہیں؟ نہ الیکشن ریفارم جو ہے، نہ آپ کے کوئی اور جو بھی قانون سازی ہوئی تھی وہ ہوئی ہے، نہ آپ کی کے کوئی قانون سازی مکمل ہو چکی ہے کہ آپ نے ووٹنگ کرانی کس طریقے سے۔ یہ تمام چیزیں وہیں کے وہیں کھڑی ہیں اور یہ الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں کیونکہ ان کا بیانیہ ابھی مضبوط ہے۔ تو بیسیکلی عمران خان
بس یہ چاہتے ہیں کہ مجھے جب سوٹ کرے لازمی بچے کی طرح اس وقت میں اپوزیشن کروں، جب مجھے سوٹ کرے میں حکومت کروں. وہ ملک کے اندر اپنا نظام چاہتے ہیں جہاں ان کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو. لیکن جیسے پہلی دفعہ ان کے کندھوں پہ بوجھ آیا تو یہ الیکشن میں بھی جا کے دیکھ لیں، الیکشن میں جن کو وہ کامیابی اپنی ملنے والی جو پہلے مل چکی ہے اس سے کم کوئی جا سکتا ہے. اچھا ظاہر ستی صاحب ذرا سپیکر جو قومی اسمبلی ہے اسد قیصر صاحب، ان کے حوالے سے جو اطلاعات ہیں، دو طرح کی اطلاعات میرے پاس ہیں. آپ کیونکہ خود اسلام آباد میں موجود ہیں تو ذرا ان کو کنفرم کیجیے گا کہ اصل معاملہ کیا ہے. ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ گورنر پنجاب کی طرح جو کچھ یہ کیا جا رہا ہے اس پر خوش نہیں تھے، مگر چونکہ عمران خان کے بہت قریب ہیں، بہت قریبی ساتھی ہیں، اس لیے انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا یا اوپن پبلکلی آ کر نہیں کہا، لیکن انہوں نے اس ساری کارروائی کا بائیکاٹ کیا، وہ نہیں آئے. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو بہت اہم دن تھا. اس قسم کے مواقعوں پر ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ پریزیڈنسی نہیں کرتا، اسپیکر خود موجود ہوتے ہیں چیئر پر، مگر وہ موجود نہیں تھے. تو کیا خبریں ہیں؟ دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی شاید طبیعت خراب تھی اور ناسازی طبیعت کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. اصل اطلاعات کیا ہیں آپ کے پاس؟ سر بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. ہر بندے نے جا کے الیکشن لڑنا ہے اور ڈپٹی اسپیکر آلریڈی جو آپ کے قاسم سوری صاحب ہیں وہ تقریباً 2.5 سال سے اسٹے کے اوپر چل رہے ہیں جی. ان کو پتا کہ میرے خلاف ٹریبونل کا کیس کیا وہ ثابت ہو چکا کہ میرے ووٹ جعلی ہیں، 50% کے ووٹ جعلی ثابت ہو چکے ہیں. وہ سپریم کورٹ کے اسٹے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. اسی لیے اسپیکر قیصر صاحب کو پتا تھا کہ میرا بھی کہیں بیڑا غرق نہ ہو جائے. انہوں نے تحریر لکھ کے چھوٹے بھائی کو دے دی تھی اسپیکر کو، وہ آ کے پڑھنا شروع ہو گئے اور آخر میں بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پڑھا اسپیکر اسد قیصر. اب بات سمجھنے کی ہے کہ ہر بندہ اپنی کھیل سائز رکھ کے کھیل رہا ہے. گورنر کی طرح اس کے بھی تحفظات تھے، وہ کہتے ہیں سر اگر آپ پیش ہونے دیں اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا، 2-3 مہینے میں جو ہونا ہے دکھا جائے گا. لیکن عمران خان صاحب کو صرف ایک فکر پڑی ہوئی تھی کہ میرا بیانیہ دفن ہو جائے گا، میں جو بیانیہ بنا چکا ہوں اپوزیشن کے خلاف وہ میرا ووٹ بینک ہے وہ میرا تباہ ہو جائے گا اور یہ میرے خلاف کیسز لے آئیں گے. اس طرح کے کیسز سامنے آنے دیں گے. جیسے وہ خاتون ہے لاہور کی فرح شام کا نام چل رہا ہے کہ وہ ووٹنگ کرواتی تھی، اس طرح کے کیسز سامنے آئیں گے. BRT کیسز ہے، اس کے بعد افارہ بندی کیسز ہے، اس کے بعد کیسز ہے. یہ ایک پریشانی کھائی جا رہی تھی کہ اپوزیشن میرے خلاف بیانیہ بنائے گی، میڈیا میں آئی کریٹ ہوگی اور میرا جو بیانیہ بنا ہوا ووٹ کے لیے وہ خراب ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. گیلانی صاحب میں آپ ہی کی طرف آ رہا ہوں. میں پہلے سوال کر لوں پھر اس کے بعد آپ نے جو پوائنٹ ایڈ کرنا ہے وہ بھی ایڈ کر لیجئے گا. سوال آپ سے یہ ہے کہ اس وقت جو تمام تر صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں ان کے بعد آئندہ آنے والے جو دن ہیں ان میں آپ کیا سمجھتے ہیں سپریم کورٹ کی جانب سے کس قسم کا فیصلہ آ سکتا ہے؟ اور دونوں صورتوں میں اگر سپریم کورٹ کی جانب سے اس کو کینسل کیا جاتا ہے جو فیصلہ رولنگ دی گئی ہے تو اس صورت میں کیا صورتحال ملک کس جانب بڑھ سکتا ہے؟ اور اگر الیکشن کا کہا جاتا ہے تو اس صورت میں ملک جو ہے وہ آپ کو کس جانب جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ یہ بھی ایڈ کر لیجئے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو سپریم کورٹ میں جو کیس گیا ہے یہ دو نوعیت کا کیس ہے. ایک ہے اسپیکر کی رولنگ کہ کیا اسپیکر کے پاس پاور تھی کہ وہ اتنا بڑا فیصلہ دے سکتا ہے، اور دوسرا نمبر یہ ہے کہ وزیر اعظم نے اسمبلیاں تحریر کی ہیں. یہ دو چیزیں ہیں اس میں. جو اسپیکر نے جب فیصلہ دیا اس کے فوراً بعد فیصلے کے بعد وزیر اعظم نے اسمبلیاں تحریر کی ہیں. تو یہ دو چیزیں ہیں، دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کمبائن ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن حکومت کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن نے ان کے خلاف ایک سازش کی ہے اور ایک خط لایا گیا ہے اور اس خط کا کردار بہت زیادہ اہم ہو چکا ہے. تو جو ابھی نظر آتا ہے اگر تو سپریم کورٹ ابھی یہ آج کل کے اندر فیصلہ دے دیتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ فیصلہ تو اللہ کے ایسے رہا کہ اگر یہ آج کل کے اندر فیصلہ دے گی تو شاید وہ حکومت کے حق میں فیصلہ دے گی. اس میں یہ پاسبلٹی ہے کہ وہ کہے گی کہ اسپیکر کے جو اختیارات ہیں اس میں ہم مداخلت نہیں کر سکتے. اگر یہ کیس لمبا ہو جاتا ہے اور اس کو 2 ہفتے لگ جاتے ہیں، 1.5 ہفتہ لگ جاتا ہے، 3 ہفتے لگ جاتے ہیں، 1 مہینہ لگ جاتا ہے، تو اس کے مطابق یہ ہوگا کہ یہ چیزیں اس میں جو خط ہے جو وہ لازمی طور پہ اس میں انوالو ہونا پڑے گا، خط کو لانا پڑے گا. اور یہ لازمی بات ہوگی کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ اس خط کو شامل کریں گے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ خط اس میں شامل ہوگا اس میں اس سے پہلے ایک اور چیز بھی ہے. اس سے پہلے ایک کمیشن بنایا گیا ہے جو اس خط کے حوالے سے ہے، جس میں کہ اس میں جتنے چہرے ہیں جس سے وہ ذکر کرتی ہے حکومت کے اتنے چہرے ہیں فلاں فلاں ہیں، لیکن وہ اس کو شو نہیں کر رہی. تو وہ کمیشن کا بڑا رول ہوگا. اور یہ اسی کمیشن کی آڑ میں اس کو لایا گیا ہے، اس ڈیسیژن کو سامنے لایا گیا ہے اور یہ ڈیسیژن کیا گیا اور اسپیکر نے اس پہ رولنگ دی ہے. اس کے بعد دوسرا میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ خط کا فیصلہ اس پہ نیشنل سیکورٹی کونسل نے اس پہ ریئیکٹ کیا ہے اور اسی کو جواب بنا کے اسپیکر نے رولنگ دی ہے.
اور دوسری بات ایک اور میں کہوں کہ اگر اسپیکر غیر حاضر ہوتا ہے اسمبلی سے تو اس کی جگہ ڈپٹی اسپیکر ہوتا ہے. ڈپٹی اسپیکر کے پاس بھی اتنی پاور ہوتی ہے جو اسپیکر کے پاس پاور ہوتی ہے. جو آپ نے کہا کہ میرے بھائی نے کہا کہ اسپیکر جو ہے وہ جان بوجھ کے نہیں آئے, تو اس طرح کا مسئلہ نہیں تھا, بلکہ اسپیکر کے خلاف بھی عدم اعتماد انہوں نے لانے کی بات کی تھی, اور عدم اعتماد اسی بنا پہ انہوں نے کہا کہ کل کو کچھ اور ہو سکتا ہے, اس کی بجائے انہوں نے ترجیح دی کہ ڈپٹی اسپیکر کو. اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے یہ کیس کیوں سنا؟ اگر ڈپٹی اس پہ ان پہ بھی اعتراض تھا, وہ نہیں کر سکتے تھے, تو ان پہ اتنے کیسز تھے, تو یہ دوسرے ان کو چاہیے تھا اپوزیشن جماعتوں پہ اس پہ احتجاج کرتے, ان کو احتجاج کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم نے فیصلہ نہیں سنا, ہم نے اسپیکر کے اس کی اسمبلی کی کارروائی ہم ان کے سامنے جو ہے نا وہ. قمر گیلانی صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا, ٹھیک ہے, لیکن آگے کی جانب اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال کس جانب جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ آگے کی جانب میں دیکھتا ہوں کہ عدلیہ کو اس سے کوئی درمیانی راستہ نکلے گا, اور اسی درمیانی راستے میں سب سے پہلی چیز ایک ہوگی جو غداری سے متعلق ہے. جو غداری سے متعلق ہے اس میں عدلیہ کچھ چیزیں ایسی کرے گی کہ دونوں جو ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں غداری کے, آرٹیکل 6 کے, آرٹیکل 5 کے, یہ غداری کے مقدمہ کون موضوع وطن ہے کون موضوع وطن نہیں, تو عدلیہ اس کی طرف جائے گی, اور اسی کی طرف کنسنسس ہونا بڑا ضروری ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ججز ہیں, 3 ججز کا انہوں نے پینل بنایا, تینوں ججز جو ہیں وہ فیصلہ دیں گے, وہ 2/3 ہو یا 2-1 کا فیصلہ ہو یا 3/3 کا فیصلہ ہو, ٹھیک ہے. یہ چیز بڑی اہم ہوگی, اس سے سارا ڈیسیجن اسی چیز پہ ہوگا کہ جو حکومتی بحران ہے اس کو کم کیا جائے. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کو غدار کہیں, یہ معاملہ جو عدلی ہے وہ لٹکائے گی نہیں, کسی صورت میں لٹکائے گی. اگر یہ معاملہ لٹک ہے تو وہ خط لازمی بات ہے, وہ اس میں ایڈ ہوگا, جب خط اس میں ایڈ ہوگا, خط کے مطابق کارروائی ہوگی, تو پھر بڑے بڑے ٹھیک ہو گیا. قمر گیلانی صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک منٹ بھائی, آپ کو ایک بات کہوں کہ کل تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے, کل 12 بجے تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. فاروق اچنائک نے ٹائم مانگ لیا ہے کہ فاروق اچنائک نے دلائل دینے کے لیے کل کا ٹائم مانگ لیا ہے, جب وہ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ سے زیادہ ہم کام کر رہے ہیں. یہ آپ سے ٹھیک ہے جی. بریکنگ نیوز ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے کیس کی سماعت جو ہے وہ 1 روز کے لیے ملتوی کر دی ہے. فاروق اچنائک کی جانب سے مزید دلائل دینے کے لیے ٹائم مانگا گیا ہے. بیورو چیف اسلام آباد ظاہر ستی صاحب ہمیں بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے تھے. ظاہر ستی صاحب, اس کے علاوہ بھی کوئی اپڈیٹ سامنے آئی ہیں کہ جو آج گفتگو ہوئی ہے اس کے اندر کوئی اہم بات سامنے آئی ہو؟ سر, ابھی تک جتنی بھی گفتگو سامنے آئی ہے نا, کہ ابھی تک جسٹس منیر کے جو پوائنٹس ہیں وہ اپوزیشن سے میچ کر رہے ہیں, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کو یہ نہیں کرنے دیا, اسپیکر کو یہ نہیں کیا. سپریم کورٹ میں جس طرح اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کیا اس کے اختیارات میں تھا, تو یہ اس کے اختیارات سے بھی بہت کیا. جبکہ چیف جسٹس صاحب کے جو مطلب پوائنٹس ابھی تک میڈیا کے سامنے آ رہے ہیں, وہ ابھی تک تقریباً جو ہے نا وہ اسپیکر کی رولنگ میں آرٹیکل 15 کا ذکر ہے یا نہیں ہے, 5 کے سارے میں طریقے میں مسترد ہو سکتی ہے نہیں, وہ اس میں درمیان میں گھوم رہے. جو بات ابھی میری بات کر رہے تھے, مجھے تو وہی لگ رہی ہے کہ یہ ان کو کہیں گے کہ یہ آج کے بعد آپ کسی کو بھی غدار قرار نہیں دے سکتے اور الیکشن کی تیاری کریں, کیونکہ جو حالات جو نظر آ رہے ہیں کہ ابھی آج 2 دن ہو چکے ہیں, 2 دن سے پاکستان جو ہے بغیر کابینہ کے چل رہا ہے, بغیر وزارتوں کے چل رہا ہے. وزیر اعظم کی سمجھنے بٹن نہیں بیٹھا ہوا ہے, وزیر اعظم کے ڈی نوٹیفائڈ ہو چکے ہیں, ڈیفائڈ ہے. ان کو تو خالی صدر نے کہا کہ آرٹیکل 222 کی تحت بیٹھے ہیں, چلانے کی تحت بیٹھے, باقی تو ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے ابھی, ٹھیک ہے. ابھی وہ نہ قانون ثابت کر سکتے ہیں ملک کے اندر. ابھی اس قسم کا کوئی ایسا معاملہ آ جاتا ہے, کوئی جیسے کورونا کی ویو آ جاتی ہے, تو قانون کا کیوں اختیار نہیں رکھتے. ٹھیک ہے ظاہر ستی صاحب, پروگرام کا وقت جو ہے وہ بالکل اختتام پذیر ہوا. تمام مہمانوں کا پروگرام میں جوائن ہونے پر خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, اب آنے والے دنوں کے اندر بالخصوص کل جو سپریم کورٹ نے, کیونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ انٹینشن دی جا رہی ہے کہ وہ فی الفور اس معاملے کو ختم کرنا چاہتے ہیں, مختصر فیصلہ سنا کر جو بھی اس معاملے کا حل ہے وہ اس کی جانب بڑھنا چاہتے ہیں. تو اب یہی دیکھا جائے گا کہ کیا ملک الیکشن کی طرف جاتا ہے یا اسپیکر کی جو رولنگ ہے اس کو ختم کر کے عدم اعتماد کی تحریک پر ووٹنگ کروائی جاتی ہے. فی الوقت پنجاب ٹاک سے اپنے میزبان سبحان قریشی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.